زبور 125 جو خداوند پر توکل کرتے ہیں وہ کوہ سیون کی مانند ہیں جو اٹل بلکہ ہمیشہ قائم ہے جیسے یروشلم پہاڑوں سے گرا ہے ویسے ہی اب سے اب تک خداوند اپنے لوگوں کو گھیرے رہے گا کیونکہ شرارت کا آسا صادقوں کی میراث پر قائم نہ ہوگا تاکہ صادق بدکاری کی طرف اپنے ہاتھ نہ بڑھائیں اے خداوند بھلوں کے ساتھ بھلائی کر اور ان کے ساتھ بھی جو راست دل ہیں لیکن جو اپنی ٹیڑھی راہوں کی طرف مڑتے ہیں ان کو خداوند بد کرداروں کے ساتھ نکال لے جائے گا اسرائیل کی سلامتی ہو